ريكورس بعد كده. اللهم صل على محمد وآل محمد. خشوع دي امام زمان عليه السلام كان ترسل. اللهم صل على محمد وآل محمد. گھر فاطمہ زہرا کا جب شان کا گھر ہے. گھر فاطمہ زہرا کا جو شان کا گھر ہے. یہ وحی کی منزل ہے, یہ قرآن کا گھر ہے. اسلام کے ماحول میں ایمان کا گھر ہے. مومن کی منافقی پہچان کا گھر ہے. کچھ لوگ مرے جاتے ہیں اس رنج و محل میں, اس گھر کا جو دروازہ ہے مسجد کے سہن میں. اس گھر کا جو دروازہ ہے مسجد کے صحن میں, اللہ نے اس گھر کو نبوت سے نوازا. دنیا میں اسے دین و شریعت سے نوازا. عصمت سے, امامہ سے, ولایت سے نوازا. ہر فرد کو قرآن کی آیت سے نوازا. اور ساتھ میں مشیت کے یہ افراد ڈھلے ہیں, سب چادر تدبیر کے سائے میں پلے ہیں. سب چادر تدبیر کے سائے میں پلے ہیں. یہ عزم کے فولاد اسی گھر میں ملیں گے. یہ نور کے اجساد اسی گھر میں ملیں گے. اور جبریل کے استاد اسی گھر میں ملیں گے. اور اس سطح کے افراد اسی گھر میں ملیں گے. اور مخلوق کی بس آخری سرحد نظر آیا, جس فرد کو دیکھا وہ محمد نظر آیا. محمد وآل محمد. جس فرد کو دیکھا وہ محمد نظر آیا. اصحاب مکرم ہے مگر اپنی جگہ پر, او غیر اپنی جگہ لگتے جگر اپنی جگہ پر, او خار اپنی جگہ خار اپنی جگہ کھل جائے تر اپنی جگہ پر, او سنگ اپنی جگہ لال گوہر اپنی جگہ پر. دل نہیں کہتے رہرو کو کبھی رہبر, منزل نہیں کہتے. اصحاب مکرم ہیں مگر اپنی جگہ پر, اور غیر اپنی جگہ لگتے
دے جگر اپنی جگہ پر اور خار اپنی جگہ پھول چاہے تر اپنی جگہ پر اور سنگ اپنی جگہ لالو کو ہر اپنی جگہ پر منزل نہیں کہتے لہروں کو کبھی رہبر منزل نہیں کہتے اللہ رزو شرف بن تیرے سال قندیل حرم شام شب امام رحمت جو محمد ہے تو یہ پارہ رحمان وہ کل نبوت ہے تو یہ جزو نبوت سمجھے گا کل کو جو جز کو نہ سمجھا ہو کیا سمجھے گا کل کو